صبح بخير. Let's sit comfortably. Relax your mind, your body. Let's look inside ourselves. Enjoy the moment of silence. چند لمحوں کے لیے imagine کیجئے کہ جیسے آپ ایک پرندہ ہے, a bird who is taking a flight. ایک ایسا پرندہ جو بہت لائٹ ہے اور اڑنے کے لیے تیار ہے. لائٹ ہونے کے لیے, اڑنے کے لیے ہمیں ہر چیز سے فری ہونا ضروری ہے, مینٹلی, فزیکلی, ان ایوری وچ وے وی ہیو ٹو بی فری. ہم اپنی زندگی کو خود مشکل بناتے ہیں. ہماری زندگی میں ہونے والے تمام واقعات ان کو اپنے ساتھ لے کر چل رہے ہوتے ہیں. آہستہ آہستہ وہ بوجھ اس قدر زیادہ ہو جاتا ہے, چاہے وہ شکایات کا بوجھ ہو, لوگوں کے اوپر الزامات کا بوجھ ہو, وہ ہماری خواہشیں جو ہماری یا دوسروں اور یا پھر حالات کی وجہ سے پوری نہ ہو سکی ہوں, ان کا بوجھ. یہ تمام بوجھ لے کر ہم اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. گرجز, بوس, کینا اپنے اندر رکھ کر ہم اپنے آپ کو بہت سخت اور بے انتہا ہیوی کر لیتے ہیں. بہت وزن ہو جاتا ہے. مگر آج ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہمیں اس بوجھ کو لے کر رینگتے رہنا ہے یا پھر اس بوجھ کو اپنے اوپر سے اٹھا کر, ہٹا کر, پیچھے چھوڑ کر, پھینک کر آگے بڑھنا ہے, تاکہ ہم ہلکے ہو جائیں, لائٹ ہو جائیں, فری ہو جائیں اور آسانی سے اڑ سکیں. لوگوں کے کیے وہ برے اعمال جو کسی وقت پہ ہمیں ہرٹ کر چکے ہیں, ہمیں انہیں لیٹ گو کرنا ہے. If someone has abused you, if someone has created really difficult times for you, if someone has really given you a hard time, اگر تو ساری زندگی اس کو لے کر چلنا ہے تو آپ اڑ نہیں پائیں گے. لیکن اگر ان تمام چیزوں کو پس پشت ڈال کر ہم آگے بڑھنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو ہماری زندگی خوبصورت ہو جائے گی, آسان ہو جائے گی. بالکل ایسے جیسے ایک بندر نے ایک روز بوتل میں ہاتھ ڈالا پاپ کارنز نکالنے کے لیے. ان پاپ کارنز کو پکڑ کر اس نے مٹھی کو بند کر کے رکھا اور بہت کوشش کی کہ وہ اس بوتل سے اپنی مٹھی باہر نکال سکے. کافی دیر وہ اس بوتل کے ساتھ لڑتا رہا, مگر کیونکہ مٹھی بند تھی, اس میں پاپ کارنز تھے, وہ اپنے ہاتھ کو فری نہ کروا پایا. اس کا ہاتھ پھنسا رہا. جیسے ہی اس نے ان پاپ کارنز کو, ان چیزوں کو چھوڑا تو اس کی مٹھی کھل گئی. اب اس کے لیے اس جار سے, اس بوتل سے اپنا ہاتھ نکالنا بالکل آسان تھا. اسی بندر کی طرح ہمیں بھی ان چیزوں کو لیٹ گو کرنا ہوگا, چھوڑنا ہوگا,
जिनको हम पॉपकॉर्न समझकर मुट्ठी में बंद किए रखते हैं, अपने दिलों में बंद किए रखते हैं, कुदूरतों को बंद किए रखते हैं, बोगस अपने दिलों में रखते हैं और सोचते हैं कि हम उड़ के अपने रब के पास जा सकेंगे। ऐसा मुमकिन नहीं। आई चूज टू लेट गो, आई चूज टू ट्रस्ट माई सेल्फ, आई चूज टू ट्रस्ट अदर्स अगेन, एंड आई कैन फ्लाई ओनली इफ आई लेट लूज। मुझे छोड़ना पड़ेगा तमाम बुरी सोचों को, तमाम बुरे रवैयों को, तमाम उन बुरे हालात को जो मेरी ज़िंदगी में गुजरे। मुझे अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन तरीके से गुजारना है, मुझे अपनी ज़िंदगी में उड़ना है। आई हैव टू फ्लाई लाइक एंजल्स, एंड फॉर दैट आई हैव टू बी वाइट, एंड आई हैव टू बी लाइट।